बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं कुक अपने आज़ी हूँ सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक है। ज़ंजानी साहब के साथ आज मैंने जो टॉपिक डिस्कस करना है वो भी बताता हूँ, लेकिन ज़ंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है। पर्सनल जायचा अगर आप लोग बनवाना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। एस्ट्रोलॉजी उर्दू फेसबुक चैनल फेसबुक पेज है मेरा, आप लोगों ने देखा होगा। अगर नहीं देखा तो ज़रूर विजिट करें, वहाँ पर भी आपको ज़ंजानी साहब की वीडियोस मिलेंगी। ज़ंजानी साहब के साथ बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक, हमेशा की तरह डिफरेंट ट्रांजिट्स पे बात होती रहती है। तो आज मैंने बात करनी है नेक्स्ट 3 ईयर्स के लिए 4 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हासिल करने वाले हैं। मोहब्बत का मामला हो, पैसों का मामला हो, जॉब का मामला हो, कोई भी आपकी ज़िंदगी में मामलात हैं जो अटके हुए थे वो भी हल होने वाले हैं, रुके हुए काम चल पड़ेंगे। तो ये 4 ज़ोडिक साइंस कौन से हैं जिनके लिए अगले 3 साल बहुत ज़बरदस्त रहने वाले हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मोहब्बत है कौकब। और आज का जो टॉपिक है, क्योंकि ये 3 साल के ऊपर मुहित है जी। अब 3 सालों के लिए हमें जो मेजर प्लानिटरी पोजीशंस है ना, उनकी जो प्लानिटरी कॉम्बिनेशंस हैं उनको जहन में रखते हुए फिर प्लैनेट्स को, ज़ोडिक साइंस को फिक्स करने की जरूरत है। बिल्कुल ऐसी है। जिसमें सबसे मेजॉरिटी तौर के ऊपर जो एक तवील मुद्दती प्लैनेट जो कि पोजीशन चेंज करता है वो हमारे पास सबसे पहला है सैटर्न। क्योंकि सैटर्न ने अगले साल जाके अपनी पोजीशन बदल लेनी है। ठीक है। सैटर्न जाके अगले साल अपनी पोजीशन बदलेगा अप्रैल में। एक तो सैटर्न आ जाएगा, फिर उसके बाद जो सेकंड प्लैनेट आता है वो आता है जुपिटर। जुपिटर ने भी एक तो इस साल इख्तिताम पे जाके पोजीशन बदलनी है, फिर उसने अगले साल भी पोजीशन बदलनी है, और इन 3 साल में ये 3 मरतबा अपनी पोजीशंस ऑलमोस्ट बदल जाएगा। इसी एतबार से जो बाकी हमारे पास प्लैनेट्स आते हैं, जिसमें शम्स है, वो तो हर महीने पोजीशन चेंज करता है, लेकिन इन 3 सालों में वो तकरीबन कोई, आप यूँ समझें कि 6 मरतबा अपनी बड़ी खूबसूरत कैफियत में आएगा, शर्फी भी और अरूजी कैफियत भी। ठीक है। फिर उसके बाद वीनस की अगर बात करें, जो कि मोहब्बत का सितारा, बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में पैसे को डील करता है, बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में लग्जरीज को डील करता है, और हर वो नेमत जो कि दुनियावी तौर के पर हासिल हो, जिसमें रिश्ता हो, मोहब्बत हो, औलाद हो, खुशबख्ती हो, प्राइज मॉन्ड्स हो, लॉटरी टिकट्स हो, आपको अच्छी गाड़ी हो, अच्छी सवारी हो, अच्छा घर हो, हर वो नेमत जो कि आप कपड़ों की शक्ल में, खाने पीने की शक्ल में किसी दौर के ऊपर लाइफ में एंजॉय कर रहे हैं, तो वो वीनस को डील करता है। ठीक है। अब लग्जरीज का प्लैनेट वीनस जो है वो तकरीबन इन पूरे 3 सालों में मुतअद्दिद मरतबा शर्फी पोजीशन पे भी आएगा, औजी कैफियत में भी आएगा, अरूजी कैफियत में भी आएगा। ठीक है। लेकिन ये खास बुरूज को ज़्यादा फ़ायदा और ज़्यादा ब्लेस्ड करेगा। बिल्कुल ठीक। इसके बाद हम देखें तो हमारे पास फिर मार्स आ जाता है, और मार्स भी ये पूरे 3 सालों में 2 मरतबा अपने शर्फी दर्जात से गुजरेगा। ठीक है। लेकिन इसके बाद 12 के 12 ज़ोडिक साइंस में से एक और कैफियत देखनी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन 3 सालों में हमारे पास कुल मिला के तकरीबन कोई 8, 9, 10, 11 ग्रहण लगेंगे। तो 11 ग्रहणों का लगना जो है वो भी कुछ बरूज के लिए अच्छा खासा क्रूशल टाइम लाएगा। तो उन ग्रहणों को भी जहन में रखते हुए फिर हमने इस पूरे टॉपिक को एलैबोरेट करना। अब इस पूरे टॉपिक की एलैबोरेशन में देखा जाए तो 4 जो बरूज मैंने सेलेक्ट किए हैं, जो मेरे हिसाब से पैसा, दौलत, शोहरत, नसीब, कुशादगी, सफ़र, मोहब्बत, औलाद, फिर उसके बाद लॉटरी और अपने ज़ाती घर की नेमतें जो हैं, इन 3 सालों में वो एंजॉय करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला कहीं ना कहीं से उनकी ज़िंदगी में असबाब मुहैया करेगा। मसले होंगे, लेकिन मसले इतने ज़्यादा बड़े बड़े नहीं होंगे, छोटे छोटे मसले होंगे, और ज़्यादा बड़ी बड़ी नेमतें होंगी, ख्वाहिशात होंगी, राहतें होंगी, सुकून होगा, अमन होगा, खुशहाली होगी। हर वो ख्वाहिश पूरी होगी जो कि ये किसी तौर के ऊपर बड़े तवील अरसा से सोच रहे हैं, चाहे वो सफ़र है, इमिग्रेशन है, ट्रैवल है, या रिश्ता या इज़्दिवाज में बन जाना है। ठीक है। इसमें पहला ज़ोडिक साइन आता है, और वो ज़ोडिक साइन है टॉरस। ठीक है। टॉरस बुर्ज सौर के हामिल जो लोग हैं, ये अपनी ज़िंदगी में सफ़र की तरफ माइल होंगे, इमिग्रेशन की तरफ माइल होंगे, तालीम में कामयाबी हासिल करेंगे, और लोगों की नज़रों में अप्रिसिएशन और इज़्ज़त की तरफ बढ़ेंगे। ठीक है। टॉरस वाले लोग अपनी ज़िंदगी में माली तौर के ऊपर कुशादगी की तरफ आएंगे, नसीब की खुशहाली की तरफ आएंगे, और ना सिर्फ नसीब की खुशहाली की तरफ आएंगे बल्कि इनकी ज़िंदगी में अगर ये लोग अक़द सानी की ख्वाहिश रख रहे हैं तो उसमें भी इनको कामयाबी होगी। ठीक है। फिर टॉरस वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में बंदिशें ख़त्म हो रही हैं। हर वो बंदिश जो कि बीमारी की वजह से, हर वो बंदिश जो कि ज़हनी तौर के ऊपर है, हर वो बंदिश जो कि रिश्ते में है, हर वो बंदिश जो कि इनकी ज़िंदगी में किसी तौर के ऊपर इनको कामयाब नहीं होने दे रही। काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, काम बिल्कुल एट द एंड जाके बिल्कुल रिवर्स्ड हो जाते हैं, और इनकी हर तरह की मेहनत के बावजूद इनको फ़ायदा नहीं मिलता। टॉरस वालों के लिए अगली ज़िंदगी में 3 साल निस्बतन इज़्ज़त के भी हैं, खुशहाली के हैं, बरकत के हैं, प्रॉस्पेरिटी के हैं, हौसला मंदी के हैं,
اور تقویت کے ہیں اور لوگوں کے ساتھ بلیسنگز ملنے کے ہیں. لوگ ان کے ساتھ جڑنے کی کوشش کریں گے, ٹھیک ہے, لوگ ان کو حوصلہ دینے کی کوشش کریں گے, لوگ ان کو فائدہ دینے کی کوشش کریں گے. ان کی کوئی خواہش ہو جو کہ شرعی طور پر نیک اور جائز ہے, وہ ان 3 سالوں میں یقینی طور کے اوپر انشاءاللہ پوری ہوگی انشاءاللہ. اس پہلے برج کے بعد اگر ہم اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو وہ پھر آتا ہے کینسر برج سرطان. ٹھیک ہے, کینسرینس والوں کی زندگی میں ذہنی طور کے اوپر کشادگی راحت ہے. ان کی زندگی میں پیسے کے اعتبار سے فراوانی ہے. ان کی زندگی میں ان کا نصیب کا یاوری ہونا ہے. آن لائن انویسٹمنٹس, بیرون ملک انویسٹمنٹس, تعلیم سے جڑے ہوئے روزگار میں اضافہ ہو جانا, تعلیم و تدریس کی طرف شوق کا بڑھنا, پھر حصول ویزا کی طرف جانا. ایون ان کی زندگی میں لانگ ٹرم سٹے جو ہے ابراڈ یا بیرون ملک, تعلیم کو لے کے جی, اور روزگار کو لے کے, دونوں اعتبار سے ان کی زندگی میں چیزیں بہت اچھی ہیں, ٹھیک ہے, جس کا دورانیہ اگلے سال زیادہ اچھا بہتر ہوگا. ٹھیک ہے, اس سال ان کی سوچ ڈیولپ ہوگی, اس سال یہ کوششیں کریں گے, اس سال یہ پلاننگ کریں گے اور اگلے سال اپنے تمام تر پلاننگز کو عملی طور پہ یہ شروع کر دیں گے. ٹھیک ہے, پھر کنسیلنس والوں کی زندگی میں دیکھیں تو ڈیفینیٹلی طور کے اوپر ان کی شادی ہے. شادی ہو جانے سے نصیب میں کشادگی ہے, رزق میں خیر و برکت ہے, اور کہیں نہ کہیں پہ یہ اپنی زندگی میں لوگوں کے ساتھ مل کے نئے کام کی بنیاد رکھیں گے. اور ان 3 سالوں میں نئے کام کی بنیاد رکھنا ان کو مزید اور زیادہ بلندیوں کی طرف لے کے جائے گا. ٹھیک ہے, کینسرینس والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو یہ اپنی زندگی میں ایسے مسئلوں سے آزاد ہوں گے جو کہ قید و بندش کے ہیں, ایسی قید و بندش جو کہ آپ کی کسی بھی ظاہری طور پہ ہو, اور ایسی قید و بندش جو کہ کسی بھی طور پہ آپ کی سوچوں کے اعتبار سے ہو, رشتوں کے لحاظ سے ہوں. آپ کسی رشتے کی قید سے نکلنا چاہ رہے ہیں لیکن نہیں نکل پا رہے. یہ 3 سال اور جس میں 2027 آپ کی زندگی میں آپ کو اس بندش سے باہر نکالے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے پاس ہے دوسرا زوڈک سائن. بالکل ٹھیک, ان 2 زوڈک سائنس کے بعد تیسرے زوڈک سائن کی اگر ہم بات کریں تو تیسرا زوڈک سائن پہ بنتا ہے اسکارپیو برج چکر. برج چکر, اسکارپینس والوں کی زندگی میں ان کا نصیب یاوری کر رہا ہے. نصیب یاوری کرنے کی وجہ سے ان کا پیسہ جو ہے وہ ان کی زندگی میں بڑھ رہا ہے. ان کی زندگی میں لوگ ان کو عزت دینا شروع کریں گے, ان کی نئی پہچان ہوگی, ان کی نئی شناخت ہوگی, ان کو زندگی میں نئے کام کرنے کے روزگار کے وسائل ملیں گے. یہ لوگ اپنی زندگی میں ذاتی گھر بنانے کے جو خواب دیکھ رہے تھے وہ پورا کر سکیں گے. انہوں نے ماضی میں جو انویسٹمنٹس کر رکھی ہیں ان انویسٹمنٹس ان کو مالی طور کے اوپر بلیسنگز ہوں گی. اور پھر جو تیسرا سال ہوگا 2028 کا, وہ ان کی زندگی میں مخلص لوگوں کی آمد کا ٹائم ہے. مخلص لوگ ان کی زندگی میں انٹر ہوں گے, اور نہ صرف مخلص بلکہ بڑے روحانی اور اسپرچول قسم کے لوگ جو کہ ان کی زندگی میں یہ تمام تر نعمتیں مل جانے کے بعد ایک ایسی نعمت کی شکل میں آئیں گے جو کہ ان کو زندگی میں اگلے آنے والے سالوں میں بھی بلیسڈ کرتا رہے. ٹھیک ہے, اسکارپینس والے جو لوگ ہیں یہ اپنی زندگی میں مذہبی طور پہ رجحانات کی طرف اور مذہبی طور پہ سوچوں کی طرف راغب ہوں گے. بیرون ملک ان کی ایک نہیں بلکہ متعدد ٹریولنگز ہوں گی. ٹھیک ہے, ان کی زندگی میں آن لائن انویسٹمنٹس, آن لائن بزنسز ان کو اچھا خاصا مالی طور پہ بلیسڈ رکھیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے پاس ہے تیسرا زوڈک سائن. بالکل. اس تیسرے زوڈک سائن کے بعد اب ہم بڑھتے ہیں اگلے چوتھے برج کی طرف. لاسٹ چوتھا, بٹ ناٹ دی لیسٹ, بالکل چوتھے زوڈک سائن کی بات کریں تو یہ زوڈک سائن آتا ہے پائسز برج. ماشاءاللہ. پائسز والوں کی بات کی جائے تو پائسز والوں کی زندگی میں انعامات کی بھرمار ہے, لاٹری ہے, پرائز بانڈز ہیں, بشرطے کہ وہ پرائز بانڈز خرید کے رکھ لیں. ٹھیک ہے, ایسا نہیں کہ خریدے بھی نہیں اور پھر بھی نکل. پٹھان والا کام, دعا مانگتا رہے اور شادی نہ ہوئی. بالکل. تو اب یہ دیکھیں کہ سیکنڈلی طور کے اوپر پائسز والوں کی زندگی میں ایک تو انعامات ہیں, لاٹری ہے, خواہشات کا پورا ہونا ہے. ان کی زندگی میں ان کے نصیب کی کشادگی, اور پھر سب سے امپورٹنٹ چیز کہ یہ اپنی زندگی میں دنیاوی طور کے اوپر بہت ساری لذتوں سے اپنی سوچ کو باہر نکال دیں گے. ٹھیک ہے, یہ دنیاوی طور کے اوپر بہت ساری خرافات میں سے باہر نکل آئیں گے. ان کا سوچنے کا انداز بدل جائے گا, مینٹل اپروچ بدل جائے گی. یہ مذہبی طور پہ زیادہ اورینٹڈ ہوں گے اور اپنی عزت, اپنی پہچان, اپنی شناخت کو ایک نئے زاویے کی طرف لے کے بڑھیں گے. ٹھیک ہے, پھر یہ لوگ اپنی زندگی میں جاب کی تبدیلی کر سکتے ہیں اگلے سال 2027 میں, منتھ آف اپریل کے بعد سے. اچھا, پھر یہ لوگ اپنی زندگی میں اگر جاب بدلتے ہیں وہاں ان کو زندگی میں زیادہ گروتھ اور زیادہ اپرچونیٹی ملے گی اگلے سال. پھر اس کے بعد پائسنز والے اگر اپنی زندگی میں ابراڈ بیرون ملک سیٹلمنٹ کی طرف سوچ رہے ہیں تو اسی اعتبار سے 2027 کا جو اینڈ ہے اور 2028 کا جو شروع ہے وہ ان کی زندگی میں اس اعتبار سے بہت اچھے ہیں. ٹھیک ہے, پھر پائسنز والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ اپنی زندگی میں کسی ایسی چیز سے جو فکر مند تھے یا پریشان تھے یا کسی پریشانی میں مبتلا تھے جو ان کی زندگی میں کسی وراثت کا ہو, کسی لٹیگیشن کا ہو, کسی ایسے مسئلے کا ہو جو ان کی زندگی میں ایک بہت بڑا ٹرامیٹک کنڈیشن ہے ان کی لائف کو لے کے, یہ اپنی اس مسئلے سے آزادی حاصل کر لیں گے. ٹھیک ہے, تو پائسنز اس میں ہمارے پاس پھر چوتھا زوڈک سائن ہے جو کہ اگلے آنے والے 3 سالوں میں ایسی انعامات کی دولت نوازہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی سے یہ لوگ انجوائے کریں گے جو کہ اب سے پہلے ان کو نہیں ملا ہوگا. پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں اولاد کی نعمت بھی ہے اور ان کی زندگی میں محبت کا حصول بھی ہے. تو یہ ہمارے پاس پھر بنتا ہے
चौथा zodiac sign. بالکل ٹھیک ہے. زنجانی صاحب آپ کی ریڈنگ سن سائن سے ہوتی ہے مون سائن سے یا ریڈنگ planet میری سے؟ ہمیشہ اکارڈنگ ٹو ویدک سسٹم اور اکارڈنگ ٹو سن سائن. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین سید مصور زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے. 3 زوڈک سائنس کے بارے میں بتا رہے تھے. اگلے 3 سال جن پر دولت کی برمار انعامات کی بارش ہونے والی ہے اور بھی بہت ساری ان کے لیے بینیفٹس ہیں, خوشیاں ہیں, بڑا زبردست ٹائم ہے. یہ 3 سال آپ لوگوں کا زندگی کو انجوائے کرنے کا ٹائم ہے, تو انجوائے کیجیے. زنجانی صاحب کو اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کوئی کوشچن ہو ضرور پوچھیں. نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.